Hello everyone, welcome to the lecture series of cloud computing. आज जो हमने टॉपिक डिस्कस करना है वो इंट्रोडक्शन टू क्लाउड कंप्यूटिंग ही डिस्कस करना है, जिसमें हम देखेंगे कि बेसिकली क्लाउड कंप्यूटिंग होती क्या है। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं बताता चलूँ कि क्लाउड कंप्यूटिंग से रिलेटेड जितने भी वीडियो लेक्चर्स होंगे वो ये जो गिवन है यूट्यूब का चैनल का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी गिवन है, यहाँ अपलोड होते हैं। इसके अलावा आप मुझसे अगर कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे फेसबुक के इस पेज पे मैसेज कर सकते हैं। कोई भी नई अपडेट होती है तो मैं इसी पेज पे पोस्ट करता हूँ। इसके अलावा आप मुझे ईमेल के थ्रू भी कांटेक्ट कर सकते हैं। अच्छा, चले देखते हैं जी कि क्लाउड कंप्यूटिंग होती क्या है। क्लाउड कंप्यूटिंग की जो बेसिकली डेफिनेशन है वो यही है कि क्लाउड कंप्यूटिंग इज़ द ऑन डिमांड अवेलेबिलिटी ऑफ कंप्यूटर सिस्टम रिसोर्सेज, स्पेशली डाटा स्टोरेज, क्लाउड स्टोरेज, कंप्यूटिंग पावर एट्सट्रा। तो बेसिकली यानी क्लाउड कंप्यूटिंग ये होती है कि ऑन डिमांड अगर आपको कोई कंप्यूटर सिस्टम की कोई रिसोर्स चाहिए, फॉर एग्जांपल आपने स्टोरेज करना है, आप चाहते हैं कि आपकी कंप्यूटिंग पावर जो है वो ज़्यादा हो जाए, तो वो क्लाउड के थ्रू आप उसको ले सकते हैं। यानी आपके पास वो रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं होती, आपके पास कोई डेटाबेस अवेलेबल नहीं है, कोई स्टोरेज डिवाइस अवेलेबल नहीं है, बल्कि वो कहीं और पड़ी हुई है, कोई और वो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है। आसान अल्फाज में ये है कि किसी ने कह लें कि 2 GB की या 3 TB की जो है वो रैम, वो मेमोरी एक डिवाइस ली हुई है, हार्ड डिस्क ली हुई है, आपके पास नहीं है। आपके पास सिर्फ 2 GB का कार्ड है। तो आप चाहते हैं कि आप अपने कंप्यूटर से, मोबाइल से ऐसे इतना ज़्यादा डाटा स्टोर करें कि वो 2-3 TB में डाटा स्टोर होता है। तो वो 2-3 TB का जो डिवाइस है मेमोरी की, वो आपके पास नहीं पड़ी, लेकिन आप किसी और से उस सर्विसेज ले सकते हैं, कोई और आपको सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। आप जब चाहें ऑनलाइन उस डाटा को एक्सेस कर सकते हैं, जो कि 30 GB का हो, 40 GB का हो, लेकिन आपके अपने कंप्यूटर की कैपेसिटी इतनी नहीं है। लेकिन आपको वो कैपेसिटी मिल गई है किसी और थर्ड पार्टी के थ्रू, और वो थर्ड पार्टी आपको मल्टीपल सर्विसेज प्रोवाइड कर सकती है, जिसमें से एक क्लाउड स्टोरेज है, कंप्यूटिंग पावर है और इस तरह की चीज़ें। तो इसको कहते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग। क्लाउड कंप्यूटिंग का ये आसान सा ये मतलब है कि कोई थर्ड पार्टी रिमोटली आपको कंप्यूटर की सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड करती है, तो इसको क्लाउड कंप्यूटिंग कहते हैं। जिस तरह यहाँ भी लिखा हुआ है कि क्लाउड कंप्यूटिंग इज़ द डिलीवरी ऑफ कंप्यूटिंग सर्विसेज, जिसमें सर्वर आ गया। फॉर एग्जांपल लोगों के पास सर्वर नहीं होता, सर्वर ने मल्टीपल क्लाइंट्स को डील करना होता है। आपने अपना लैपटॉप पे अगर सर्वर बनाना है तो उसको हर टाइम ऑन रखना पड़ेगा, लेकिन आपने अगर अपना लैपटॉप कंप्यूटर ऑफ करना है तो डेफिनेटली आपको कोई ऐसे सर्वर चाहिए जो कि 24/7 सर्विसेज प्रोवाइड करे आपके क्लाइंट्स को। तो आप किसी और का भी सर्वर यूज़ कर सकते हैं जो कि सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा आप स्टोरेज ले सकते हैं, डेटाबेस ले सकते हैं, नेटवर्किंग की सर्विसेज ले सकते हैं, सॉफ्टवेयर की ले सकते हैं, एनालिटिक्स की ले सकते हैं, डाटा प्रोसेसिंग की ले सकते हैं। तो ये क्लाउड का बेसिकली, ये क्लाउड कंप्यूटिंग का बेसिकली जो पर्पज़ होता है वो यही होता है कि क्लाउड के थ्रू आपको कंप्यूटिंग सर्विसेज प्रोवाइड करना। ठीक है। अच्छा, इसमें सर्विसेज में क्या क्या आता है, इसमें आप डेटाबेस ले लेते हैं, इसमें नेटवर्किंग, प्रोसेसिंग, कंप्यूटिंग पावर, वही जो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। अब ये आपका लैपटॉप है, आपका लैपटॉप क्लाउड के थ्रू कोई भी सर्विस ले सकता है, मॉनिटरिंग की ले सकता है, कोई ऑब्जेक्ट स्टोरेज की ले सकता है, कंप्यूटिंग पावर की ले सकता है, ये तीनों भी ले सकता है, कोई एक भी ले सकता है। फॉर इसी तरह ये कोई एक और डेस्कटॉप है, वो जो है वो डाटाबेस की सर्विस ले रहा है, वो फाइनेंस की सर्विसेज ले रहा है, कम्युनिकेशन की सर्विसेज ले रहा है, जो कि इसकी अपनी कैपेसिटी नहीं है, लेकिन वो कोई और थर्ड पार्टी जो है वो ये सारी सर्विसेज प्रोवाइड कर रही हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर की सर्विसेज हो सकती हैं, ये सारा इंफ्रास्ट्रक्चर ही है, तो इसकी सर्विसेज भी ले सकते हैं। ठीक है। तो क्लाउड कंप्यूटिंग का मेन आइडिया आपको पता चल गया होगा। उसकी मेन बातें क्या है कि एक तो वो ऑन डिमांड मॉडल होता है। ऑन डिमांड मॉडल का मतलब ये है कि आपको इस पूरे क्लाउड में से जो जो सर्विसेज चाहिए वो आपको मिल जाएंगी। यानी अगर एक इस लैपटॉप को या इस फ़ोन को सिर्फ सर्विस चाहिए स्टोरेज की और नेटवर्किंग की, तो बस इसको ये दोनों स्टोरेज मिल जाएंगी, इसकी ये डिमांड यही है। लेकिन अगर इसकी डिमांड में अब डाटाबेस भी आ गई है तो इसको डाटाबेस की सर्विसेज भी मिल जाएंगी।
تو یہ آن ڈیمانڈ ماڈل ہوتا ہے. اس کے علاوہ سیو کنزیومر ٹائم کرتا ہے. کنزیومر کا بڑا ٹائم سیو ہو جاتا ہے, اس کی کمپلیکسٹی کم ہو جاتی ہے, اس کو انفراسٹرکچر جو ہے وہ پرچیز نہیں کرنا پڑتا بلکہ کسی اور نے کیا ہوتا ہے, وہ سروسز پرووائڈ کر رہا ہوتا ہے. پھر اگر آپ نے کوئی سافٹ ویئر یوز کرنا ہے, فار ایگزامپل میٹ لیب یوز کرنی ہے, کوئی ایسا سافٹ ویئر یوز کرنا ہے جو کہ جس کا لائسنس اگر آپ خود انڈیویجولی لیں تو وہ 10-12 لاکھ کا ہے, لیکن کوئی ایک ایسی تھرڈ پارٹی ہے جس نے وہ والا پرچیز کیا ہوا ہے لائسنس, تو وہ آپ کو تھوڑے پیسوں میں بھی دے سکتی ہے. تو اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے, یعنی بڑی ہیوج سیونگ ہوتی ہے. اسکیلیبل ماڈل ہے, یعنی آپ ملٹیپل آن ڈیمانڈ جس طرح چیزیں ڈیمانڈ کر سکتے ہیں. تو اسکیلیبل کا یہ مطلب ہے کہ اگر آپ کو ڈیٹا بیس چاہیے تو وہ مل جائے گی, اگر آپ کو کوئی اور اس سے نیٹ ورکنگ سے ریلیٹڈ چیز چاہیے تو وہ بھی مل جائے گی. اس کی ہسٹری میں دیکھ لیتے ہیں. ہسٹری میں یہ ہے کہ سب سے پہلے salesforce.com ایک کمپنی تھی جو کہ کلاؤڈ جس نے انٹروڈیوس کروایا تھا, کہ کلاؤڈ کے تھرو انہوں نے ڈفرینٹ سروسز پرووائڈ کرنا شروع کی تھیں تھرو انٹرنیٹ. اس کے بعد 2002 میں امیزون آ گئی. امیزون نے AWS دی, جسے امیزون ویب سروسز بھی کہتے ہیں. اس کے اندر انہوں نے کمپیوٹیشن کی سروسز دینا شروع کر دی, اسٹوریج کی اور ہیومن انٹیلیجنس کی بھی سروسز دینا شروع کر دیں. اس کے بعد پھر ملٹیپل اور بھی کمپنیز آتی گئیں, جس میں گوگل آ گیا, مائکروسافٹ آ گیا, انہوں نے بھی ایسی سروسز پرووائڈ کرنا شروع کر دیں. اب جو ہے امیزون ہے وہ سروسز پرووائڈ کرتی ہے, مائکروسافٹ کرتی ہے, گوگل کرتی ہے, IBM کرتی ہے. تو یہ سب جو ہیں وہ یہ ملٹیپل کلاؤڈ کمپیوٹنگ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ فائدہ یہ ہے کہ جیسے ہم نے پہلے ڈسکس کیا کہ ہمارے کیپٹل ایکسپنسز ختم ہو جاتے ہیں, ہمیں کوئی ہارڈ ویئر کی, سافٹ ویئر کی پرچیز کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی, بلکہ وہ ہم تھرڈ پارٹی سے جس سے ہم یہ سروسز لے رہے ہیں وہی ہمیں پرووائڈ کر دیتے ہیں کم پیسوں میں. اس کے علاوہ سپیڈ ہماری زیادہ ہو جاتی ہے. اگر ہمارے پاس ہائی پرفارمنس کمپیوٹر نہیں ہے تو ہم جو ہے وہ HPC جسے ہائی پرفارمنس کمپیوٹر کہتے ہیں وہ ہم لے سکتے ہیں کسی تھرڈ پارٹی سے. اس کے علاوہ یہ اسکیلیبل ہے, پروڈکٹیوٹی آپ کی زیادہ ہو جاتی ہے, پرفارمنس اچھی ہو جاتی ہے, اور سب سے اچھی بات یہ کہ یہ ریلائبل ہوتا ہے. ریلائبل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ڈیٹا بیک اپ ہوتا ہے. اس میں ڈیٹا کو جو ڈیزاسٹر ہے وہ ڈیٹا ریکور ہو جاتا ہے, کیونکہ ہمارے پاس ڈیٹا بیک اپ کے آپشنز جو ہیں وہ بڑے لمیٹڈ ہوتے ہیں. ان کے پاس بیک اپ کے 2-3 بیک اپس ہوتے ہیں ایک ڈیٹا کے, تو ڈیٹا لاس نہیں ہوتا. آپ کا کوئی بھی امپورٹنٹ ڈیٹا تو وہ لاس نہیں ہوگا. اب ہم لاسٹ میں دیکھ لیتے ہیں کہ کلاؤڈ کمپیوٹنگ کی ٹائپس کیا ہوتی ہیں. اس کی ڈفرینٹ ٹائپس ہوتی ہیں. ایک سب سے پہلے پبلک کلاؤڈ ہوتا ہے. پبلک کلاؤڈ یہ ہوتا ہے کہ بالکل ہی کوئی تھرڈ پارٹی جو ہے وہ ساری سروسز آپ کو دے رہی ہو. تو ان ساری سروسز میں جو ہے سرور ہے, اسٹوریج ہے, اوور انٹرنیٹ ہے, یہ ساری سروسز جو ہیں کوئی تھرڈ پارٹی دے رہی ہے. آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, کوئی تھرڈ پارٹی ساری کی ساری سروسز آپ کو دے رہی ہے, جس کی اگزامپل مائکروسافٹ ایزیور ہے. تو یہ کیا کرتی ہیں کہ یہ ساری ہارڈ ویئر, سافٹ ویئر اور ادر سپورٹنگ انفراسٹرکچر جو ہے وہ انہی کے پاس ہوتا ہے, خود ہی یہ مینیج کرتی ہیں, اور آپ صرف اپنے ویب براؤزر سے جو ہے یہ ساری سروسز کو ایکسیس کر سکتے ہیں. سیکنڈ پہ آتا ہے پبلک کلاؤڈ. پبلک کلاؤڈ میں ساری چیزیں ایک کمپنی نے آن کی ہوتی ہیں. وہ ایک آپ کی اپنی کمپنی بھی ہو سکتی ہے جو کہ یہ ساری سروسز اور ریسورسز کو یوز کر رہی ہے. اور جو تھرڈ ہے اس میں ہائبرڈ کلاؤڈ ہے. ہائبرڈ کا مطلب ہوتا ہے پرائیویٹ اور پبلک کو جوائن کر دیا, کمبائن کر دیا پرائیویٹ اور پبلک کو. تو ان دونوں ٹیکنالوجیز کو اگر اکٹھا کر دیں تو یعنی یہ دونوں ٹیکنالوجیز پبلک اور پرائیویٹ آپس میں ڈیٹا شیئر بھی کر سکتے ہیں. یہ بڑا فلیکسیبل ہو جاتا ہے. جو چیز آپ کے پاس نہیں ہے کمپنی کے پاس, وہ آپ تھرڈ پارٹی سے لے لیں, آپ پرائیویٹ کلاؤڈ سے لے لیں. جو چیز آپ کے پاس خود ہے, آپ کہیں اور شیئر نہیں کرنا چاہتے, تو وہ آپ پرائیویٹ کلاؤڈ میں رکھ لیں. تو اس سے بڑا بزنس جو ہے وہ بوم کرتا ہے, بڑی فلیکسیبلٹی آتی ہے, آپ کے ڈپلائمنٹ کے آپشنز جو ہیں وہ زیادہ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اس سے آپ کی آپٹیمائزیشن, نیٹ ورک کی آپٹیمائزیشن ہو جاتی ہے. آپ کا جو ایگزسٹنگ انفراسٹرکچر ہے وہ بیٹر وے میں آپٹیمائز ہو جاتا ہے. سیکیورٹی کے تھوڑے سے ایشوز ہوتے ہیں, لیکن یہ بڑی اچھی ایک ہائبرڈ کلاؤڈ کی بڑی اچھی آپشن ہے. لاسٹ میں آپ کو کہنا چاہوں گا کہ یہ میں نے اس ویڈیو یہ لنک شیئر کر دیا ہوا ہے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں.
آپ اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ مائکروسافٹ کی طرف سے جو ہے ایک پیج ہے جس کے اوپر انہوں نے یہ سارا کہ کلاؤڈ کمپیوٹنگ کیا ہوتی ہے, اس کی یہ جو ہم نے ٹائپس ڈسکس کی ہیں یہ کیا ہوتی ہیں, یہ ساری چیزیں اس میں مائکروسافٹ کی طرف سے ہی ڈسکس کی ہوئی ہیں. تو ملتے ہیں پھر اگلے لیکچر میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.